بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر اہم پیغام جاری کر دیا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر اپنے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ سے مسلمانوں کو مبارکباد پیش کی۔ نریندر مودی نے اپنے بیان میں کہا کہ پیغمبر اسلام کے یوم ولادت کے پر مسرت موقع پر میں اپنے تمام ہم وطنوں، بالخصوص اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو دلی مبارکباد اور نیک خواہشات پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم مودی نے کہا کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مساوات پر مبنی انسانی معاشرے کا عملی نمونہ پیش کیا اور صبر کے ساتھ سچائی کے راستے پر چلنے کا درس دیا۔ اس موقع پر آئیے ہم سب ان تعلیمات کو اپنانے اور ملک کی ترقی کے لیے مسلسل کام کرنے کا عہد کریں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے ٹویٹ کے آخر میں لکھا کہ عید میلاد النبی کے موقع پر ہم آہنگی اور اتحاد ہمیشہ قائم رہے، چاروں طرف خوشیاں اور خوشحالی ہو۔ سب کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک۔